فيها الدليل. إياكم هم الموالم هم الرواية تشد أمامهم من الرواية ما هكيها لكلها وزوجها لكلها ملك سيطان مطر قروش الدمام خرج الدرجات لنا نياز بار مباد شاس من دربار شكور دمان سارے مل کے دعا مانگو جتنے مومن بیمار ان بیمار کر رہا تھا فرض سب سے مالک صحت عطا فرمائے بڑے نبی لا کے جتا جتا سارے سنی شیعہ بزرگ سارے جوان جتنے تبلیغ فرمائے مالک صحت عطا فرمائے جتنے مومن بے اولاد ہیں علی اسرار بیمار ان جوڑ کے سب سے جناب مسلم نے چھ پوترا میں سب کے مالک اولاد نری نے عطا فرمایا ایک شہزاد ہے ایک پر ملائے نے سب کے جائیں جائیں بھی میرے زمین دعا لئی مالک اندھی جبی کا سب سا انہوں نے امات میں فرزان عطا فرمایا اتنے حالی بیٹھ بیٹھ اور خاندان میں اتنے بھی مرحومین مالک انہوں نے دربا بانیان سے باند خاندان میں مالک انہوں نے یہ کرنا ہے ناظر ملک نصیر خود شخص مالک نال بچڑا نال گرامہ نال رشت دار نال مالک قباد تشاہد فرمائے مالک اللہ سب حقیقی وارث تاکر بھی ضرور فرمائے بارم آسی بڑی سین بگھر بسی این براد اپنے بانسی حقیقی وارث نجل بھی ضرور قابل مراو نے بھی زیارت کو مشرف ہو سکتا ہے انہوں نے مدھے لگ سکتا ہے اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد عبادت سمجھ کے مل کے بواز بلند سلوا دے دل آواز بلند کرنا ہے دل آواز بند دے وقت عبادت کرو سلوا دے سمیل ریح من الشیطان اللہین رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سلوات الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات وعلى سيد الجليلات مخدومة المقدسة طاهرة المطهرة عالمة العاملة صديقة الكبرى المدفونة سرًا والمكسوفة زهرًا سيدة النساء العالمين كمان ترك سلوات ہمڈی سمجھ کے پندر آیا آئے پیندن پاک دیا دے میری نینی بھدی مخدوم منا دے تو میں کو اکبر پتر پتر ونا پیندن پاک دیا دے نہیں بھدیم خدوم منانے تمہیں کو اکبر پتار والا
چان کو شہرا پیدا کر بھیڑ ملی میری نہیں بھلی میں خود ہوں بنانے تمہیں کو اکبر پتا والا تیرا وعدہ ہے بس حمیدہ ہن تھی گئے پتا یادے میں چل کو شہر شیرا پیدا کر بھیڑ میری اے مدد کہ قیمت دے ٹھکرا نہ سکتی پیدا پہلا ویر سوال ہے کہ ایک اکبر دا نہ چاہے
آج کل سائی زواری سوکھی تھی گئی سوکھی تھی گئی دین تے سادتی او کا سوکھی بہت خرچ تھی ہے میرا این دین تے عباس تے باز کیا این دین تے اکبر دے زواری میں بسم اللہ پڑھ سکتا بھائی عامر حال تو کر کے میرے ترین اساں چاہ رہا بندے خوش تو ہے نا زواری بھی صاحب استقامت بندہ مدد کریں دے بندہ زواری کر رہا میں یقین ہے کہ کھڑا کچھ اچھی بچے ہو جہل بندہ زواری کر کے ول دے نا رشتہ دار ملنا نہ نا پہلے اپنے گھر میں ویسے پہلے ان دروازے تے وسانے دی وجھن دو میں بھین بھرا دے نہ کرے کچھ سب سے فرمان نے کہہ دا شان میں نہ نہ چندا ایک گزار لے بچ تختے بے شمار جلان تھوڑا جا آواز کھلے سے بابا تخت بیٹھے ہواریاں دے پاس دیو کیا دے میں سنائے آج بھی لوگ بادشاہ حسین کی زواری کرے ہیں ملک جی بھاں میں ظالم ہے نا ظالم نے پاس نہیں کہہ دیں ظالم رہ رہ دی بھوکے رہے ہیں پیسے اکٹھے کرتے ہیں حکومت کے خزانے جمع کرے ہیں بادشاہ حسین کی زواری کرے ہیں آدھے بندے ٹیکس معاف کرو نو اعلان کرو میں دیکھ سکیڑا بندے جڑا بادشاہ دی زواری کرے سی بھاں ظالم ہے نا ان کے پاس دیکھ کر نہیں ہوتی ہے ٹیکس لا یہ منع ڈالے یہ زواری کرے سی آج بن جو اعلان کرو آئی تو بعد جیڑا بندہ بادشاہ حسین کی زواری کرے پہلے جوان پوتر کو ہار لے بسم اللہ پہلے جوان پوتر کو ہار لے سوچا اعلان کرے جوان بچ میں دیڑے پر سوچا دلائے جیڑا سید میں چھے بزرگان نسائیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنا زہم رہا ہے اوپر دے آنے یارہ سال یا بارہ سال زاد رسید یہ اعلان سورس اتھائیں اپنے آپ کو دے کرے شکر ملا اللہ بادشاہ حسین کی زواری یہ سستی تھی گئی آدھے میری ماں نے چھت سے حسرت ہے اور حسرت پوری ہو سکتا گھر آئے سامنے ماں بیٹھے اما میرا سلام ہو بیٹا میرا سلام اما نیت نہ نہیں سکتی جو میں بات سے حسین سے جواب پڑھا حامد اللہ ایک حسرت مقدی اما جلدی کر پور کا شریعت دفع بات سے حسین سے جواب پڑھا حامد اللہ سارے کو تو پیسے نہیں پڑھ دیکھ سکتے پیسہ میں ٹیکس معاف ہو گئے اما نو اعلان سو رہے ہیں بادشاہ حسین کی زواری سستی تھی گئی کچھ پڑھ دیں جو اتھا نہیں سبسا اتھائی دس سست امتحان ہے سر اعلان ہے سمیان پیسہ میں ٹیکس معاف ہے جیڑا بندہ بادشاہ حسین کی زواری کرے پہلے جوان پوتر کو ہر ماما بھینی کو شدہ دیم میں کو دعا کرے سر اللہ گواہ دیو نے سکتی گھر کو شریعت دا پیس جوان پوتر کو نال لیس جہاں نے جلال دے سامنے آ کھڑا نا انہیں پاس دے کہ دے ٹیکس دا پتے ہی دیا کی چک پا کہ دے نال آیا نہ کھڑا نال آیا نہ کھڑا کوڑا جی سارے ہی جرزن چکتی اٹھے آئے پوتر کو نہیں سکتا ہوں پاس والے قبر چاہیے جہاں پاس بادشاہ حسین کی قبر ہے قبر کو ہاں لا کے دن والا سچ نہ سنے اکبر نہ تھا بھی نہ صدا کچھ نہ بھی میں
میں بسم اللہ سونا لگن میں اللہ او جو ہے میں مقدس پانی دے کھڑی مون دے تے ہاتھ ہے ماں میرے سلام ہو خود رسول اللہ ہے خوش تھی جا دے کیا مشن خبر تے جھڑ پہ مولا میری قربانی قبول نہیں کی بادشاہ فرمایا میں حسین ہوں میں لجپال ہوں تے اکبر دے سب کے دیتا ہے میں تے گوشت دے سب سے والا ہے میں نہ اکبر دے سب سے بس آو کا ٹورس میدان میں بس لڑتا ہوتا ہے حقل مارس بابا میں لہنگا پھیرا میں سچ کے تھی خود تم کو یہ سنا بس حضور کی میں پڑھ درانے جی تک کھڑا ہے نا وہ تھائیں پہ گئے زمین پہ ہاتھ مار کے دے کتھا لتھا ہے میں سچ کر چیز او کب پہنچا میں کہا سن کر آنے ایک فقیر ہے جڑا سارے کا سمال کر دے ہے جواب ہے جواب ہے جواب باسا فرمائے ان فقیر کو جوان نہ آئی آدھے میرا نہیں باسا فرمائے ان تک انہیں لوں گا کیوں ہیں بادشاہ سے پاس لے کے تو تو سچ ہے تری ٹھا جو لو ا جائے گا ہا سونا ہوگا بسم اللہ میں نو کر ہوں سن تری ٹھا جو نہ ہا جائے گا ہا سونا ہوگا بس فرمائیں نہیں ہے میں کوئی نہ فقیر ہے انشاء اللہ بادشاہ سے پاس لے کے تو سچ کچھ دیں پہلے غریب آتے ہیں یہ دلیل کیوں میں آتے ہیں جو میرے نہیں آتے ہی تو وہی دلیل کیڑی دے ہوں تو جن جیندہ میں ہے بندہ تیرا ہوئے ہاں تو جیندہ ہوئے ہاں بات سب کو میں نے نبیہ نے کہانی لکھی پڑھی پڑھی سونا پتری ابراہیم دا اسماعیل اللہ دی رضا واسطے پتر دی گرد تے چھری نہیں سرکی فقیر علی سچ رکھ سونا پتر دی یوسف جان دا ہی زندہ ہے اون دی رضا واسطے ڈھیر سارے سال صبر مس کی فقیر علی کی پس باسا فرمانے بے پرواہی نہ کر میرے دیکھ مت مائی شاگر ہوا اور آجی شاہ لینا سوال کرنا صرف شاگر ہے میں نے نشانی اندر اللہ کون بادشاہ تو بٹھا سو رہی مجھے اٹھی بار اٹھائی غریب آدھر نہ ہی تدفہ رٹھا ہو سی وہ تجھے ڈھے لے دے میں ٹھو رہے میں دید نہیں ہٹے آدھے پہلی نشانی کے سمجھ بھوڑے دے سوار لب سمجھ ہی جب دہائے چکر ہے جیڑی پاک بھائی نہ وہ غلامی بدھی ہوتا ہے سید عبد الجہ نے میں تو رہا ہے سفید اللہ تعالیٰ نے یہ کی ہوئی مسافرہ میں سامنے گزرے میں لکھتے دروان میں حق تھن بہت سو رہے ہیں انہیں چیرے کے ہیں مقام میں نے دلی چھس رکھ پہ جاتے ہیں یہ میں حق جتنے سو رہے ہیں اللہ جانے آپ کتنے سو رہا ہو سو آدھے میں ابو اللہ یہاں میں ان ہاتھ کو دیں ہائی کوئی بیٹھ کو آئے میرے بیر کے دے منگنا لیں میں کہا ادھے سارے دو دے داتا کوئی نہیں مان میں کہ تو مجھے کو گزرے میں نے چھتے دے ہاتھ ان موں سوڑے تیرے چہرے تے ہے نقاب منت لائے نقاب ہٹا میں کو چہرے دی زیارت کرا بادشاہ فرمان سماتا سے گھوڑے دی زین چھوڑیے سے چہرے تو نقاب ہٹے جان رہو سے مدینہ علی محمد کو
ساری شکل اون دی نیندا اے میں کو اج رج دے میرے دیکھ والا بادشاہ حسین کو اللہ ایک پوتر ادا کیتا جدا نا ہے علی اکبر کسے پاس منہ پھیر جا بادشاہ حسین کو اکبر جوانے واسطہ جائے تیری مدد کو آسی بادشاہ فرمانے وقت فقیر آدھے کے دسا بادشاہ حسین کا نا چاہتا ہے مروں گا وہ میں سب کے تیر سے میں وہ میری ٹھنہ اندھے ہوں اور سوچ رہے میں پوچھے جوان کو تو سہے آج میں کو ہیت نہیں پڑی میں ٹرے رہی ہم کو تسہے صرف میں تسہے نہ میرا بابا غریب نہیں تسہے میری چار سال دی مشہور بھیڑ تسہے ایک تاسہ نہیں چاہیے غریب آتے میں ایک جوان تے رکو ہوں میں وینا دریا تے پہلے واسطے پانی گھن نہیں پاس اپر میں نے نہ فقیر اندروں اس واسطے کہ جوان جو پہلی تھی ہوں لیتا میں کو روکا کہے نہیں اگر میں دریا تو گیا میں پانی بھرے اگر چند قدم نہیں چاہے زمین چھ بھام بھائے زلزلہ فقیر پاس اپر میں نے کہتا ہے بھام بھائے زلزلہ پاس اپر میں نے روان نے اسے لگتا برچھی لگی ہے میں تو تھوڑے کو دعا دینا نہ اسے کرتا اللہ تعالی بچوں کو تو سنا بسم اللہ چلو نور شنیے تو کو سنا ہوں بات سن سبحان اللہ کربلا میں نے نور شنیے تو دیر دیتے ہیں پاشا فرمائے نے میرے من نہ لے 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 ٹھنڈا پانی پیو ہے نا بڑے اکبر کو یاد کرے بسم اللہ کرو میں جنہیں وصلہ ہے میں نے کل پہ موسم عبور مونگی حانس مجدتے ہیں کربلا میں اتنا غریب ہم ایک گھٹ پانی تا منگارے پانی کل دوجہ سمیہ انہیں دی جوان کلا بین بھرا تا پھر رکن ہے جوان بچنا دے شاہیت اور شہر کو حد بدی کھڑا لین جوان کو دلی شادی کرن بڑا ذاکر بنائے کردہ چھوٹا ذاکر صدقے کوکو مسجد بوہے دکھیناوے پودر دی بشانی دے رکھیں سہرہ لینے ذاکر دی اکبر دی غربت دی ایک باندھ چاہ پڑھے نا کربلا دے پاس مو پھیر کیا کہ بادشاہ حسین اپنے کو سہرہ بات دی کھڑا آتا ہے اکبر دی اپنی کس کو آتا ہے فقیر کو دیا میں سارے راز کھولا اور میں غریب میں سب سے اچھے ان بیٹھے بادشاہ حسین جیویں اجڑے ہوئے مالی بہارے میں سچ کہتی ہوں اجڑا ہوئے وقت اصل پوتر دا سر چاہے یہ فقیر کھڑائی قدمت دے ہتھ لا کیا دے من گیا تھا پوترے سیدہ دے تو میرے نال ٹردا ہے نہوے منے دا ہن کیویں من گئے آج میں فقیرہ میں پاگل تنا میں تیرے نال ٹردا آیا دہدا آیا تیری راہی دا رنگ کالا جن ویلے دا تو جوان دی لاش تے پہنچا میں ڈٹھا تیری راہی دا رنگ تبدیل ہو گئے کیڑی مجبوری آئی جوان
Oh,
Oh,
آدم سونا لگ سونا لگ بسم اللہ کا جنازہ بھی بسم الله الرحمن الرحيم حق المار کے بھی مدرسہ سن بسم الله کرا بابا ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى